समाअत फरमाएंगे। जब स्टेज पे मैं आया तो एक पर्ची मेरे पास आई जिसमें किसी बुजुर्ग ने ये कहा कि उनका बेटा, ये हज़रत साहब भी दुआ फरमा देंगे, आप तमाम हजरात भी आमीन कह दीजिएगा, कि मेरा बेटा जेल में बंद है और नाजायज बंद है। अगर वो नाजायज बंद है तो अल्लाह ताला अपने हबीब के सदके उसको जेल से रिहा करवाए, आमीन। लेकिन यहां एक कहना बात चाहूंगा कि ऐसा क्यों होता है कि कोई नाजायज, कोई मजलूम, कोई मासूम बेगुनाह पकड़ा जाता है और कसूरवार जो होता है वो आजाद फिर रहा होता है। असल वजह यह है कि हम लीडरों का इंतखाब ही गलत करते हैं। जो असल बात है, लीडरों का इंतखाब ही गलत करते हैं। अगर हम खुद सही हो जाएं तो किसी में जुर्रत नहीं कि कोई ऐਵੇਂ हाथ लगा ले। खुद सही हो जाएं, लीडरों का इंतखाब सही करें, वोट का सही। लेकिन आज जो हम तो बिकाऊ, हमें बिकाऊ कहते हैं जी वोट बेचते हैं, तो फिर बिकाऊ माल जहां मर्जी जाए। खुद को ना बेचें, अपने जमीर को ना बेचें। आज हजूर के महफिल में बैठ के इस बात का तहैया कर लें कि हम अपने जमीर को कभी बेचेंगे नहीं, इंशाअल्लाह ताला कभी बेचेंगे नहीं। और एक और फरमाइश है मेरे पास कि सनाखानों के पास भी अक्सर ये फरमाइशें आती हैं, नुकबा हजरात के पास भी आती हैं, खतीब हजरात के पास भी आती हैं। किसी भाई ने बाहर कहा कि मां की शान तो हर कोई पढ़ता है, आज आप जरा बाप की शान सुना दीजिएगा कि बाप का रुतबा, बाप का मर्तबा, बाप की शान क्या है। काफी देर पहले ये कलाम चंद मिसरे में पढ़े थे मैंने। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में अर्ज करता हूँ कि अल्लाह दोबारा पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। काफी देर हो गई इस कलाम को मैंने नहीं पढ़ा, तो अगर मेरे ज़हन से कुछ महव हो गया हो तो मैं उससे पहले आपसे माजरत चाहता हूं। तो कलाम का आगाज जो है, इसमें कुछ जोशीलापन तो नहीं होगा, लेकिन मिसरे समझने वाले जोशीलापन नहीं होगा। हर कलाम को जोर से भी नहीं पढ़ा जाता, जोश से भी नहीं पढ़ा जाता, कुछ कलाम होश में पढ़े जाते हैं। ये ऐसा ही कलाम है कि रब सच्चा आशिकां सादका दा, रब सच्चा आशिकां सादका दा, सच्चे नबी दा कौल करार सच्चा। सानू दसिया सदीके अकबर ने, सानू दसिया सदीके अकबर ने, उमर नबी दा जान निसार सच्चा, जुन्नुरैन हजूर दा यार सच्चा, शेर रब दा हैदरे करार सच्चा, और जीवन शाद गफारी रिश्तेदार सारे, सारे रिश्तेदारां विचों बाप दा प्यार सच्चा, सारे रिश्तेदारां विचों बाप दा, जो बाप बैठा है, जो पुत्र बैठा है, वो अपने बाप के लिए जरा सुभान अल्लाह कहते हैं, सुभान अल्लाह। और साक कोई नहीं बाप दे साक वर्गा, साक कोई नहीं बाप दे साक वर्गा, साक कोई नहीं बाप दे साक वर्गा, तू फोल के वेख जहान सारा। और मसूद भाई, साक कोई नहीं बाप दे साक वर्गा, तू फोल के वेख जहान सारा। और बच्चा शाद गफारी जे जान मांग ले, हो जावे फिर बाप कुर्बान सारा। बच्चा शाद गफारी जे जान मांग ले, हो जावे फिर बाप कुर्बान सारा। और जो खवातीन वहां दरबार में बैठी हैं, उनके लिए अर्ज कर रहा हूं कि बाप ते बेटी दा प्यार वखरा, बाप दे बेटी दा प्यार अजब होंदा, बाप बेटी दा प्यार अजब होंदा, बाप बेटी दा प्यार अजब होंदा, बाप बेटी नू लाड लडाउंदा है, बाप बेटी दा प्यार अजब होंदा, बाप बेटी नू लाड लडाउंदा है। बेटी बाप तू जान निसार कर दी, बेटी बाप तू जान निसार कर दी, बेटी बाप तू जान निसार कर दी, बाप बेटी तू सदके जांदा है। मेरे जिगर दा टुकड़ा है बेटी, मेरे जिगर दा टुकड़ा है बेटी। नबी पाक खुद फरमाउंदा है, नबी पाक खुद फरमाउंदा है। और शाद गफारी उस बाप को पुछ, जदों बेटी नू डोली बिठाउंदा है, जदों बेटी नू डोली बिठाउंदा है। और मां के लिए अर्ज कर रहा हूं कि अजमता की सुनावा मां दिया, जरा कह दे सुभान अल्लाह। अजमता की सुनावा मां दिया, अजमता की सुनावा मां दिया, तार देंदियां ने दुआवां मां दिया। और एक बिल्कुल नया शेर मां की शान में अर्ज कर रहा हूं
کہ ماں ورگی زمانے تے وفا کون کرے گا، ماں ورگی زمانے تے وفا کون کرے گا، پتراں لئی رو رو کے دعا کون کرے گا، پتراں لئی رو رو کے دعا، بلند آواز سے دعا یہ ماں ہی ہے جو رو رو کے اپنے بچوں کے لیے دعا کرتی ہے، اور لکھ کروڑاں ویکھ عطاواں، لکھ کروڑاں ویکھ وفاواں باپ دیاں، اور جو اپنے باپ سے پیار کرتا ہے، جن کے باپ اس کائنات کے اندر موجود ہیں، اس دنیا میں موجود ہیں، جن بچوں کے سر پہ ان کے باپ کا سایہ موجود ہے، سبحان اللہ کہتے بلند آواز سے، اور جن بھائیوں کے باپ اس دنیا سے سیکھ لے گئے ہیں، چلے گئے ہیں، وہ بھی اپنے باپ کے لیے کہتے ذرا سبحان اللہ، حضور کی بز میں بیٹھے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے والدین کی، ان کے باپ کی مغفرت فرمائے۔ تو میں عرض کر رہا ہوں کہ لکھاں کروڑاں ویکھ وفاواں باپ دیاں، لکھ کروڑاں ویکھ وفاواں باپ دیاں، بھول نہیں سکدیاں یار عطاواں باپ دیاں، بھول نہیں سکدیاں یار عطاواں باپ دیاں، اور جو کچھ منگیا سب کچھ ہنس کے وار دیتا، جو کچھ منگیا۔ اب بچہ اپنے ابا سے، اپنے باپ سے، اپنے پیو سے کوئی فرمائش کرتا ہے نا، تو اس باپ کا یہ دل چاہتا ہے جیب میں کچھ ہو یا نہ ہو، دل چاہتا ہے کہ میں اپنے بچے کو، اپنے بیٹے کو یہ چیز، اس کی فرمائش کو پورا کروں۔ آپ تمام حضرات کماتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، جابز کرتے ہیں، تو کس کے لیے؟ اپنے بچوں کے لیے۔ تو کہہ رہا ہوں، عرض کر رہا ہوں کہ جو کچھ منگیا سب کچھ ہنس کے وار دیتا، جو کچھ منگیا سب کچھ ہنس کے وار دیتا، لبسن کتھوں یار سخاواں باپ دیاں، لبسن کتھوں یار سخاواں باپ دیاں۔ اور یہ اگلا شعر جڑا تھوڑی سماعتاں دے حوالے کریندا پیا، یہ اگلا شعر اندے وچ ماں دا ذکر بھی ہے تے پیو دا ذکر بھی ہے کہ ماں دی بدولت قائم اج وجود میرا، وجود جسم نو، ماں دی بدولت قائم اج وجود میرا، ماں دی بدولت قائم اج وجود میرا، لیکن اس وچ چلدیاں ساواں باپ دیاں۔ لیکن جس کو شعر پسند آیا، اگر سمجھ نہیں آئی تو صرف باپ کے نام پہ کہہ دے سبحان اللہ، کہ وجود تو ہمیں ماں کی بدولت ہے، لیکن اس کے اندر جو سانسیں جڑے ساواں چل دیا پئی ہیں، یہ باپ دیا ہیں، یہ پیو دیا ہیں، تے پیو دا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس دے اندر چل دیا ساواں باپ دیاں، اس نو جگ تے کدے خسارے نہیں ہوندے۔ اس بندے دی گل کردا پیا جڑا پیو دی عزت کردا ہے، اس نو جگ آکھدے دنیا نو، اس نو جگ تے کدے خسارے نہیں ہوندے، اس نو جگ تے کدے خسارے نہیں ہوندے، ہون جس دے نال دعاواں باپ دیاں، ہون جس دے نال دعاواں، ذرا اپنے باپ کے نام کے لیے دعاواں باپ دیاں، اور اس نو غم دی دھوپ دا خوف نہیں ہوتا، اس نو غم دی دھوپ دا خوف نہیں ہوتا، اس نو غم دی دھوپ دا خوف نہیں ہوتا۔ کیوں؟ کیونکہ اس لیے کہ جس بندے کے ساتھ، انسان کے ساتھ باپ کی دعا ہونا، جس کے سر پہ باپ کا سایہ ہونا، دنیا کی مشکلات اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس نو غم دی دھوپ دا خوف نہیں ہوندا، جس دے سر تے ٹھنڈیاں نے چھاواں باپ دیاں، جس دے سر تے ٹھنڈیاں نے چھاواں باپ دیاں۔ اور آخری شعر، جب میں اور آپ بچے تھے، چھوٹے بال آسے، اس ٹائم اگر پیو ستا پیو ہوئے آنا تے رلے وڑتے ان دی باہ دے سمدیا، جڑا سمدا ہی ہوا کو سبحان اللہ، آپ دے پیو دے نال باپ دے نال جڑا سمدا ہے ذرا سبحان اللہ۔ باپ دا اے بازو، اے باہ جیڑی ہے، اے تکیا ہے، سرانا اے تکیا ہے، تے عرض کریندا پیا کہ اس دن سکھ دی نیندر آ جاوے سمر، اس دن سکھ دی نیندر آ جاوے سمر، اس دن سکھ دی نیندر آ جاوے سمر، تکیا بنن پھر جے باواں باپ دیاں، تکیا بنن پھر جے باواں باپ دیاں۔ بلا تاخیر میں خطاب شروع کرنا چاہوں گا سرائکی دھرتی کی
عظیم سپوت جو گلی گلی سرکار کا ذکر سناتے ہیں، اور خوش قسمتی یہ آج اس محفل کی کہ وہ سید بادشاہ ہیں۔ میری مراد شجاع آباد دی زمین تو تشریف لائے ہوئے جناب عظیم خطیب جناب حضور قبلہ سید احمد رضا شاہ صاحب کہ تشریف لائے تے اپنے نورانی وجدانی خطاب دے نال ساڈے قلوب و ذہان نو منور فرماویں۔ آپ حضرات بلند آواز نال نعرہ لا تے استقبال فرمائے سو نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، ایک ہاتھ بلند کر کے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، جشن عید میلاد النبی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔